ससुराल ने छोड़ दिया, हालांकि पैसा वैसा सब कुछ उनके पास था, नहीं पूछा किसी ने भी। मैंने कहा खुदा है ना, अल्लाह में कहते हैं कि मुझ पे ट्रस्ट करो। मैंने अपने खुदा पे इतना यकीन किया कि अल्लाह तो मुझे देगा और मुझे मिलेगा। तालीम से इतना प्यार दो, उसको अपना महबूब बना लो, तुम टॉप पे जाओगे। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं लाहौरी जलवा। आपके साथ मौजूद है आपका खिदमतगुजार फ़ाद हसन जी। तो नाज़रीन, इस वक्त हम लाहौर की एक ऐसी मार्केट में मौजूद है। मार्केट सारे मर्दों का बिज़नेस है। यहाँ पर एक वाहिद मार्केट के अंदर एक ख़ातून है जो अकेले बिज़नेस को चला रही है। मिसिस खान के नाम से इनकी शॉप है जी। तो नाज़रीन, इनका मैं आपको थोड़ा सा इंट्रो बताता चलूँ। 2010 में इनके हस्बैंड की डेथ हो गई। डेथ होने से पहले इनके हस्बैंड एक एडवोकेट थे। एडवोकेट के साथ इनकी एक अपनी प्रॉपर्टी थी। प्रॉपर्टी किस तरह की थी वो तो बहरहाल हम इनकी ही ज़ुबानी जानेंगे कि किस तरह की प्रॉपर्टी थी, क्या करते थे। बहरहाल उनकी डेथ के बाद जब वो बीमार थे, सारा कुछ उन्होंने बेच बाच कर अपने हस्बैंड के ऊपर लगा दिया। मगर खुदा ताला का जब बुलावा आता है फिर अल्लाह पाक किसी को नहीं देखता। इसलिए कहते हैं कि ज़िंदगी और मौत अल्लाह पाक के हाथ में है। तो लिहाजा 2010 में उनकी डेथ हो गई। फिर उसके बाद इन्होंने जिस तरह अपने बच्चों को लेकर स्ट्रगल किया, जिस तरह इन्होंने अपने बच्चों के साथ कंप्रोमाइज़ किया, इनके बच्चों ने भी अपनी माँ के साथ कंप्रोमाइज़ किया। लिहाजा बाकी की कहानी इन्हीं की ज़ुबानी जानते हैं कि आखिर इन्होंने इतना बड़ा कारोबार कैसे चलाया और कैसे इनके दिल में ये आइडिया आया कि यार मैं खातून हूँ, ये चाहती तो दूसरी शादी भी कर सकती थी, ये चाहती तो घर बैठ के भी कोई काम कर सकती थी, अपने छोटे छोटे बच्चों को नौकरियों पे लगा सकती थी। मगर इन्होंने खुद की कुर्बानी दी, अपने बच्चों की कुर्बानी नहीं दी। अपने बच्चों की ख्वाहिशात को इन्होंने वही वैसे ही ज़िंदा रखा जैसे हर माँ चाहती है कि हमारा बच्चा तालीम हासिल करे, हमारा बच्चा एक अच्छा मुस्तकबिल हासिल करे। बाकी की कहानी इन्हीं से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा मिसेस खान, आप बताइएगा, आप माशाल्लाह इतना बड़ा सेटअप चला रही हैं। ऑब्वियसली इसके पीछे कोई ना कोई राज होता है, कोई ना कोई इंसान की स्ट्रगल होती है। जब 2010 में आपके हस्बैंड की डेथ हुई, फिर कैसे आपने सारा मैनेज किया? मैंने आपसे कहा ना कि 2010 में मैं एक वकील की बीवी थी। उसके बाद हमारा सियासी बैकग्राउंड बहुत अच्छा, हड़प्पा से बिलोंग करती हूँ मैं। हमारी आयल मिल और आइस फैक्ट्री भी थी, एक अच्छी फैमिली से बिलोंग करती थी। बेटा कैडेट कॉलेज उर्दू में पढ़ता था और बेटी स्कैन में, आपको पता स्कैन CA कर रही थी, छोटा कैथेड्रल में पढ़ता था। अब जब उनकी डेथ, उनकी बीमारी कुछ ऐसी लगी जो पाकिस्तान में उसका इलाज ही नहीं था। मैंने जितना पैसा था मेरे पास सब बेच के उन पर लगाया, लेकिन नहीं बचा पाई उनको। अब उसके बाद क्या करते हैं, कम से कम 1.5 लाख महीने का खर्चा था। फिर ये हुआ कि सोचा क्या किया जाए। अगर जॉब भी कहीं करती है तो वो क्या होना था, कितनी पे मिल जानी थी, 10,000 25-30 हज़ार रुपये नहीं ऑफर किए। अल्लाह का नाम लेकर बिज़नेस में आई खुदा से, क्योंकि मैं हाई लेवल से बिल्कुल नीचे आ गई थी। सबसे पहले तो दोस्तों ने छोड़ा, वो समझते थे पता नहीं ये गरीब हो गई है। थोड़ा सा पीछे मेरी एक दोस्त थी, उसने मुझे पहले छोड़ा। मियाँ के 1.25 महीने के फ़ौरन बाद दुख हुआ, स्ट्रगल की, ससुराल ने छोड़ दिया, हालांकि पैसा वैसा सब कुछ उनके पास था, नहीं पूछा किसी ने भी। फिर मैंने 30,000 मेरे पास था, उसको लेके मैंने एक दुकानदार बुटीक के पास की। मैंने कहा मैंने स्टॉल बनाना। उसने मुझे थोड़ी सी जगह दी, लेकिन वो चीटर बंदा था, उसने मेरी चीज़ें बेचना शुरू कर दी। फिर मैंने सोचा मैं अपनी शॉप बनाती। फिर मैं इस शॉप पे आई। फिर मैंने सोचा मैं ब्रांड रखती हूँ। फिर अल्लाह ने 30,000 में मेरी इतनी वर्कर डाली कि मैंने IFG रखा, बी बैले, वैनिटी, फ्लोरिश, ट्यूलिप, जितने पाकिस्तान के बड़े ब्रांड हैं सबको मैंने एक जगह पे इकट्ठा कर दिया। फिर मैं अपने कस्टमर के साथ अपनी, और बहुत ऑनेस्ट, अपने फ़ायदे से ज़्यादा अपनी कस्टमर के फ़ायदे को अहमियत देती। इंतहाई ईमानदारी थी, इंतहाई सच बोल के मैंने बिज़नेस को स्टार्ट किया और अल्लाह ने इज्जत दे दी। बच्चा माशाल्लाह एक अबू धाबी में था, एक अच्छी पोस्ट पे था। बेटी ने चार्टर्ड अकाउंटेंट बनी। उसके बाद छोटा बेटा BBA किया उसने। अल्लाह का शुक्र है जो वो सब उनको मिला जो शायद उनका बाप उनको ना दे सकता था, जो मैंने दिया।
صحیح ہو گیا. اچھا مسز خان بتائیے گا, ایک عورت کے لیے ایک بہت بڑا امتحان ہوتا ہے جب ہسبینڈ کا سایہ سر سے چلے جاتا ہے, بچوں کا باپ کا سایہ سر سے چلے جاتا ہے, ایک بچوں کی ذمہ داری ہوتی ہے. آپ کو پتہ ہے ہمارے معاشرے میں کچھ مائیں ہوتی ہیں اپنے بچوں کو کہتی ہے جاؤ کماؤ تو سانو بھی کھواؤ تو آپ بھی کھاؤ, تعلیم حاصل کرنی ہوئے گی, زندگی جو ہے تو تسی تعلیم حاصل کر لینا. مگر آپ کے اندر ایک علیحدی جذبہ, ایک علیحدی پیشن نظر آیا, یہ کیا وجہ تھی اس کی؟ پتہ کیا بات ہے, میں بیسک بلانگ کرتی تھی ایک پڑھی لکھی فیملی سے. میرے میاں بھی ماسٹر تھے. میں تعلیم کو زیادہ اہمیت دیتی تھی. اگر میں اپنے بچوں کو کسی اسی جگہ پہ پھینکتی نا تو ان کا کانفیڈنس ختم ہو جاتا. میں نے اس چیز کے نہیں, میں نے کہا خدا ہے نا, اللہ میں کہتے ہیں کہ مجھ پہ ٹرسٹ کرو. میں نے اپنے خدا پہ اتنا یقین کیا کہ اللہ تو مجھے دے گا اور مجھے ملے گا, اور میرے خدا نے واقعی, میں کچھ بھی مانگوں میرا خدا مجھے دے دیتا ہے. اچھا مسز خان بتائیے گا, ویسے آپ چاہتی تو دوسری شادی بھی کر سکتی تھی, پھر کیوں نہیں آپ نے کی؟ میں نے اس لیے نہیں دوسری شادی کی. اگر دوسری شادی کرتی تو شاید میرے بچے احساس کمتری کا شکار ہو جاتے. مگر آپ کو ایک فری بیٹھے ایک بچوں کا اچھا مستقبل مل سکتا تھا, اتنا اسٹرگل کیوں پھر؟ دیکھیں میری بات سنیں, کوئی بھی جو باپ اسٹیپ فادر ہوتا نا وہ باپ نہیں بنتا, یہ آپ کو پتہ ہے. اور وہ جو ماں ہوتی ہے نا وہ نہ اچھی ماں بن سکتی ہے نہ اچھی بیوی. ایک طرف شوہر ہوتا ہے, ایک طرف اولاد ہوتی ہے. شوہر کہتا ہے بیوی میری, بچے کہتے ہیں ماں میری. وہ عورت پس جاتی ہے, نہ وہ ادھر کی رہتی ہے نہ ادھر کی رہتی ہے. اچھا مسز خان بتائیے گا, جب ان کی ڈیتھ ہوئی, جب آپ پر ایک خدا پاک کی طرف سے ایک آزمائش کا وقت آیا, جیسے بقول آپ کے کہ آپ کے رشتہ داروں نے, آپ کی سہیلیوں نے, آپ کے سسرال والوں نے آپ سے کنارہ کشی کر لی, ایک طرح سے آپ سے دور ہو گئے, اور آج ماشاءاللہ آپ کا اتنا بڑا آپ کا سیٹ اپ ہے, بزنس ہے, گاڑی گھر ہے, نوکر ہے, سب کچھ ہے, کتنا اچھا بزنس چلا رہی ہیں, تو اب ان کا آپ کے ساتھ کیا بیہیو ہے؟ آپ یقین کریں گے, آج یہ ہے کہ میں نے اپنے میرے بچوں کے بہت بہت اچھے گھروں میں شادیاں ہوئی ہیں. آپ یقین کریں کہ میں جہاں پاؤں رکھتی ہوں وہ ہاتھ رکھتی ہوں. آج میرے خدا نے مجھے وہ سب دیا جو کام بندہ سوچ بھی نہیں سکتا. اگر میرے شوہر بھی ہوتے تو شاید میں اتنی اچھی لائف نہ گزار رہی ہوتی. اللہ نے بہت اس کا خاص کرم ہے مجھ پہ, میں اس قابل نہیں ہوں. صحیح ہو گیا. آپ بتائیے گا آپ کس سن میں اس دکان پر رہی اور کیسے آپ نے اس دکان کا افتتاح کیا؟ 2010 میں نے اس کو بنایا ہے اور اب تک اس پہ اللہ کا شکر ہے. اور اللہ نے مجھے روز بروز ترقی ہی دی ہے. میں نا ایک بات اپنے بچوں سے ہمیشہ کہتی ہوتی ہوں, تم جس سے لو کرو وہ چیز تمہیں آگے لے کے جائے گی. لو ضروری نہیں ہوتا کہ ہم لو عورت یا مرد اس سے کریں. میں کہتی ہوں تعلیم سے اتنا پیار دو, اس کو اپنا محبوب بنا لو, تم ٹاپ پہ جاؤ گے. میں نے اس بزنس کو آج صبح بھی میں اپنے بچوں سے کہہ رہی تھی, میرا شوہر, میرا پیار, میرا لو, سب کچھ میری شاپ ہے. میں نے اس سے پیار کیا تو اس نے مجھے عزت دی. صحیح ہو گیا. اچھا مسز خان, آپ کے پاس جنون ہو نا, جنون ہو تو منزل مل جاتی ہے. اچھا مسز خان, ایک کوئی پیغام دینا چاہے جو خاتون ہوتی ہیں جو اپنی ہمت ہار جاتی ہیں, جو کہتی ہیں بس جو ہو رہا ہے خدا کی طرف سے اس کو ایسے ہی چلنے دو, ان خواتین کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں بتاؤں, خدا ہے نا, خدا, اللہ پہ اتنا بھروسہ کرو. میری ایک دوست ہے وہ اکیلی رہتی ہے, مجھے پرسوں کہتی ہے مجھے ڈر لگ رہا ہے. میں کہ میں بھی اپنے پورشن میں اکیلی ہوتی ہوں, بچوں کا پورشن اوپر ہے, نیچے بیڈ روم میرا اکیلا ہے. ایک چھوٹا سا واقعہ سناتی ہوں. ایک کمپنی کو میں نے پیمنٹ دی تو اس نے کہا آنٹی صبح مجھے 70,000 روپے چاہیے. صبح لائٹ چلی گئی تو میرے پاس پیسے صرف 10,000 ہوں. تو میری کو دوست ہے کہتی میرے سے لے لے. میں نے کہا تم سے کیوں لوں, وہ اللہ ہے نا, میں اسی سے لوں گی. کہتی لے لے, 3 گھنٹے رہ گئے ہیں. میں نے کہا میرا رب ہے, وہ مجھے دے گا, وہ مجھے مایوس نہیں کرے گا. آپ یقین کریں کہ میں نے 2 گھنٹے میں وہ ٹارگیٹ اچیو کر لی. مجھے کہتی اتنا یقین ہے اپنے اللہ پہ. میں نے کہا بہت, اور مجھے دے دیتا ہے. میں ہر اس عورت کو, ہر عورت کو جو ضرورت مند ہے, جس کا کوئی نہیں ہے, اور میں یہی کہوں گی اپنے خدا پہ بھروسہ رکھ کے, اور خود اعتمادی میں سب سے بڑھ کر خود پہ اعتماد ہونا چاہیے. سوچ کو پازیٹیو ہونا چاہیے. جب آپ یہ سوچو گے نا میں یہ ٹارگیٹ اچیو کر سکتی ہوں تو آپ کر لو گے. میں کبھی نیگیٹو نہیں سوچتی, میں کبھی یہ نہیں سوچتی میں یہ نہیں کر سکتی, میں سوچتی میں سب کچھ کر سکتی ہوں. تو کوئی مشکل نہیں رہتی. میں نے آج تک نیگیٹو نہیں سوچا. کبھی کچھ بھی میں پرچیز کر لوں, میں یہ سوچتی نہیں یہ نہیں بکے گا. میں سوچتی کیوں نہیں بکے گا, میرے اللہ نے کہا نا محنت تو کر, اجر میں دیتا ہوں, تو میرا اللہ مجھے اجر دے گا اور بک جائے گا. اور ہو جاتا ہے ایسا. کچھ بھی سوچو, اس کے پیچھے پڑ جاؤ اور خدا پہ ٹرسٹ کرو اور اللہ پہ یقین رکھ کر چلو,
وہ کبھی مایوس نہیں کرتا. بندے کر دیتے ہیں, خدا نہیں کرتا. ماشاءاللہ بڑی خوبصورت بات کیا جی. تو ناظرین جیسا کہ آپ نے دیکھا ہے یہ لاہور کی ایک واحد بزنس وومین ہے مسز خان کے نام سے, جنہوں نے کس طرح اپنے حالات سے سامنا کیا, کس طرح انہوں نے آج زیرو سے بزنس مین کیسے بنی. انہوں نے یہ چاہتی تو کچھ بھی کر سکتی تھی مگر انہوں نے نہیں کیا. انہوں نے نہ شادی کی, نہ انہوں نے کمپرومائز کیا. انہوں نے اپنے بچوں کی خواہشات کے لیے ایک اپنی زندگی کو ایک ٹارگٹ میں ڈالا کہ یار مجھے یہ گول اچیو کرنا ہے, تو لہٰذا آج یہ ایک بزنس وومین ہے. تو لہٰذا اسی کے ساتھ اپنے میزبان فہد حسن کو اجازت دیجیے. دیکھتے رہیے لاہوری جلوہ فہد حسن کے ساتھ. اللہ حافظ.